अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर हनी भट्ट और आज का लेक्चर है पावर ऑफ वर्ड्स, लफ्ज़ों की ताकत, अल्फाज की ताकत। हम अल्फाज का इस्तेमाल अपने ख़यालात, अपनी सोचों, अपने एहसासात, अपने जज्बात को ज़ाहिर करने के लिए और बातचीत करने के लिए करते हैं। अल्फाज में बहुत ताकत होती है। अल्फाज हम लिखते भी हैं, अल्फाज हम बोलते भी हैं और अल्फाज हम सुनते हैं। इन तीनों हालतों में अल्फाज की अपनी ही ताकत होती है। अल्फाज हमारी सोचों को, हमारे अकायद की और हमारे अल्फाज की शक्ल देते हैं। मुंह से निकले हुए अल्फाज दोबारा वापस नहीं हो सकते और हम जो भी अल्फाज इस्तेमाल करते हैं वो सच्चे होने चाहिए, उनमें कोई मुबालगा आराई नहीं होनी चाहिए, उनमें झूठ नहीं होना चाहिए। जो कुछ हम कहते हैं या जो कुछ हमें कहना होता है वो हमें दयानतदारी से कहना चाहिए। अल्फाज जो लिखे हुए होते हैं उनकी ताकत और उनकी तासीर वो ज़्यादा होती है। लिखे हुए अल्फाज हमें कहानियाँ बयान करते हैं, हमें बायोग्राफीज़ देते हैं, हमें वाक़यात देते हैं, हमें माजी की तारीख़ के बारे में बताते हैं और बहुत सारी जो आसमानी किताबें हैं वो रिटन शक्ल में हैं। ये रिटन शक्ल में जो लिखी हुई तहरीरें होती हैं इनकी ताकत ज़्यादा होती है और ये हमारे बिलीफ के सिस्टम को, द सिस्टम ऑफ बिलीफ्स, कि हमारे अकायद के सिस्टम को ये एंटायरली मुतासब भी कर सकती हैं, बदल भी सकती हैं, चेंज भी कर सकती हैं। हर लफ्ज़ की आवाज़ होती है, हर लफ्ज़ का अपना तअद्दुद होता है, यानी कि उसकी फ्रीक्वेंसी होती है और जिसकी वजह से उसके अंदर एक इनहेरेंट मौरूसी ताकत होती है। कुछ मुस्बत अल्फाज, उनकी फ्रीक्वेंसी मसलन अमन, खुशी, बहादुर, इनकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होती है और ये वो अल्फाज हैं जो हमारे दिमाग की इल्मी सलाहियत को बढ़ा देते हैं। कुछ अल्फाज की तअद्दुद या फ्रीक्वेंसी वो कम होती है, जैसे मौत, खौफ, डर, बीमारी, बीमार, ये मनफी अल्फाज हैं, इनकी फ्रीक्वेंसी कम होती है और ये हमारे दिमाग की इल्मी सलाहियत को कम कर देते हैं। अल्फाज में बादशाहतों और सल्तनतों गिराने की भी ताकत होती है और उनको उठाने की भी ताकत होती है। अल्फाज तामीरी तौर पे भी इस्तेमाल किए जा सकते हैं, अल्फाज तक़रीबी तौर पे भी इस्तेमाल किए जा सकते हैं। अल्फाज किसी को खुश भी कर सकते हैं और अल्फाज किसी को नाखुश भी कर सकते हैं। अल्फाज किसी को आंसू भी दे सकते हैं, अल्फाज किसी को मुस्कुराहटें भी दे सकते हैं। अल्फाज दुनिया में बड़ी बड़ी सियासी और समाजी तहरीकों के बायस बन सकते हैं। अल्फाज दुनिया में बड़े बड़े इनकलाब ला सकते हैं और इनकलाब हिस्ट्री के धारे को चेंज कर सकते हैं। हमें दुख भी दे सकते हैं, दर्द भी दे सकते हैं, हमें ज़ख्म देते हैं और ज़ख्म के ऊपर रखने वाला मरहम भी देते हैं। ये बतौर पॉइज़न भी काम कर सकते हैं तो बतौर तरियाक भी काम कर सकते हैं। ये शफा भी हैं और ये वबा भी हैं, ये जफा भी हैं और ये वफा भी हैं। कुछ अल्फाज उनको हम बतौर हथियार इस्तेमाल कर सकते हैं, वो बुलेट की शक्ल में इस्तेमाल होते हैं। अल्फाज गोली की तरह होते हैं और हमारा जो मुंह है ये बैरल के तौर पे, ये बंदूक के तौर पे, ये गन के तौर पे इस्तेमाल होता है। जब हम अपने मुंह से अल्फाज गोलियों की शक्ल में इस्तेमाल करते हैं तो ये दूसरे लोगों को इंजर करते हैं, डैमेज करते हैं, उनका नुकसान करते हैं, ये उनको रुलाते हैं, ये उनको गम देते हैं, खुशियां देते हैं, बीमारी देते हैं, दुख देते हैं, तकलीफ देते हैं, रुकावटें उनके रास्ते में खड़ी करते हैं। लेकिन जब हम अल्फाज को बुलेट के तौर पे इस्तेमाल करते हैं तो बुलेट का एक रिएक्शन भी होता है, यानी कि जब हम नेगेटिव लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं तो उनका एक रद्द अमल भी होता है, वो हमारे बॉडी को भी नुकसान देते हैं, वो हमारे बॉडी को भी नुकसान पहुंचाते हैं। इसी तरह कुछ अल्फाज हैं जो बतौर पॉइज़न, जहर के तौर पे इस्तेमाल होते हैं। वो इतने जहरीले होते हैं कि वो जिस तरह किसी को कोबरा सांप डस जाता है तो
اس طرح بھی استعمال کرتے ہیں، اور کچھ سلو پوائزننگ کرتے ہیں کہ وہ لفظ وہ آہستہ آہستہ انسان کے احساسات کو، انسان کے جذبات کو، انسان کو مینٹلی فزیکلی وہ ختم کرتا چلا جاتا ہے۔ پھر کچھ الفاظ ایسے ہوتے ہیں جو شہد کی طرح میٹھے ہوتے ہیں، وہ جب استعمال ہوتے ہیں تو انسان خوش ہوتا ہے، دوسرا جو شخص ہے جس کے لیے وہ استعمال ہوتے ہیں وہ خوش ہوتا ہے، وہ اس کو موٹیویٹ کرتے ہیں، اس کو انکرج کرتے ہیں، اس کا حوصلہ افزائی ہوتی ہے، اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں۔ سو دیز آر دا ورڈز دیٹ وی یوز ایز اے ہنی، شہد کے طور پہ استعمال ہوتے ہیں۔ کچھ لفظ جو ہیں ان کو ہم بطور سیڈز استعمال کرتے ہیں۔ جب ہم لفظوں کو بطور بیج استعمال کرتے ہیں تو یہ گرو کرتے ہیں، ریلیشن شپ کو گرو کرتے ہیں، آپ کے تعلقات کو بڑھا دیتے ہیں، آپ کی رشتہ داری کو بڑھا دیتے ہیں۔ یہ رشتوں کو توڑتے نہیں ہیں، یہ رشتوں کو جوڑنے کا کام کرتے ہیں۔ پھر کچھ الفاظ ہیں جو منفی ہوتے ہیں اور ہمیں اپنے بارے میں منفی الفاظ استعمال نہیں کرنے چاہیے۔ جب ہم اپنے بارے میں منفی الفاظ استعمال کرتے ہیں، یہ الفاظ ہماری روح کے ساتھ چپک جاتے ہیں، یہ ہماری باڈی کا حصہ بن جاتے ہیں، یہ ہماری حقیقت بن جاتے ہیں۔ جب ہم یہ لفظ استعمال کر، مثلا ہم کہتے ہیں، اگر ہم کہیں کہ میں نکما ہوں، نکمے کا لفظ استعمال ہوا، یا بزدل کا لفظ استعمال ہوا، یا فضول آدمی یہ لفظ استعمال ہوا، یا بیمار لفظ استعمال ہوا، یا بیماری کا لفظ استعمال ہوا، یا ہم اپنے بارے میں کہیں کہ میں بیمار ہوں یا میں نکما آدمی ہوں، یہ الفاظ جو ہیں یہ آپ کی پرسنالٹی کا، آپ کی شخصیت کا ایک حصہ بن جاتے ہیں، اور یہ آپ اسی طریقے کے بن جاتے ہیں پھر۔ لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ اپنے بارے میں منفی نہ سوچیں، آپ اپنے بارے میں منفی سوچ سکتے ہیں۔ صرف میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر آپ منفی سوچیں بھی تو جب آپ کے منہ سے لفظ نکلے وہ آپ کی منفی سوچ کو مثبت بنا کے نکلے۔ آپ کی سوچ منفی ہے، لفظ آپ والنٹریلی وہ لفظ مثبت نکالیں، اور جب آپ مثبت لفظ نکالیں گے تو پھر آپ کا جو لاشعور ہے وہ اس لفظ کو لے لے گا، اس کا ترجمہ کرے گا، تشریح کرے گا، اور آپ کے شعور کو دے دے گا، اور آپ کا شعور اس کا جو خیال بنا کے آپ منفی سے آپ کی حقیقت مثبت بن جاتی ہے۔ الفاظ میں بہت طاقت ہوتی ہے، الفاظ تاریخ کے دھارے کو بدل سکتے ہیں۔ اس کی میں مثال دیتا ہوں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشین گوئی کہ وہ لشکر کیسا ہوگا جو استنبول کو فتح کرے گا، اور وہ سپہ سالار کتنا عظیم ہوگا جو اس فوج کی کمان کرے گا یا اس کی سپہ سالاری کرے گا۔ یہ صرف الفاظ تھے، اور انہوں نے دنیا کی ہسٹری کو تبدیل کر دیا۔ ایک ایسا شہر جو پہلے کبھی بھی فتح نہیں ہوا تھا، سلطان محمد فتح نے اس کو صرف ان لفظوں کی وجہ سے، یہ لفظ تھے جو اس کی ڈیزائر بنے، اور اس ڈیزائر نے پھر سارا کچھ کر دیا۔ A task there was impossible in the eyes of the whole world, there was made possible just because of words uttered by Prophet Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم۔ پھر انقلاب فرانس میں وہ الفاظ، وہ میری کے الفاظ، ملکہ فرانس کے فرانس ملکہ نے کہا کہ یہ جو احتجاج کرنے والے لوگ ہیں یہ کیا کہہ رہے ہیں، ان کی کیا ڈیمانڈ ہے؟ تو کہتے ہیں کہ ملکہ سلامت ان کے پاس پیسے نہیں ہیں، روٹی نہیں ہے، تو وہ روٹی مانگ رہے ہیں۔ تو اس نے کہا if they do not have the bread why they do not eat the cake، اگر ان کے پاس روٹی نہیں ہے تو وہ کیوں نہیں کھا لیتے؟ یہ وہ الفاظ تھے جو غریبوں کے دل پہ لگے، اور the whole complexion of the story was changed. There was the biggest revolution ever in the history of the world۔ آپ نے دیکھ لیا ہوگا پھر کس طرح کیا ہوا۔ الفاظ کے اندر ایک طاقت تو وہ ہے جو لفظوں کی ہوتی ہے، اور ایک طاقت وہ ہوتی ہے جو مقرر اپنے جذبات کے ساتھ، اپنے احساسات کے ساتھ، اپنی ایموشنز، اپنے پیشن اس کے اندر ڈال دیتا ہے، اور یہ جو پیشنز اس کے اندر ڈالتے ہیں وہ اس کو شاہکار بنا دیتے ہیں۔ پھر جب ہم الفاظ کو ایک خاص ترتیب سے دیتے ہیں، ان کے اندر ترنم اور ردم بھر جاتا ہے، تو پھر وہ شاعرانہ بن جاتے ہیں اور وہ ٹچ کرتے ہیں، دے ٹچ دا ہارٹ۔ آخر میں یہ میں کہوں گا کہ میرے نوجوانوں، یہ جو الفاظ ہوتے ہیں یہ آپ کے خالق ہیں، یہ آپ کے باڈی کے خالق ہیں، یہ آپ کے جسم کے خالق ہیں، یہ آپ کی لائف کے خالق ہیں، یہ آپ کی حقیقت کو بناتے ہیں۔
ہم جب الفاظ استعمال کرتے ہیں تو ان کے ہمارا لاشعور ان کے معنوں کی ان کی تشریح کر کے ایک امیج بناتا ہے، ایک تصور بناتا ہے، ایک تاثر بناتا ہے. وہ تاثر ہمارے شعور کو جب جاتا ہے تو وہ اس کی دوبارہ ایک سوچ بنا دیتا ہے، خیال بنا دیتا ہے، اور وہ جو خیال ہے وہ ہمارے منہ سے جب ادا ہوتا ہے تو پھر وہ ہماری حقیقت بنا دیتا ہے. الفاظ ہماری حقیقت ہیں، الفاظ وہ رنگ ہیں جو ہمیں پینٹ کرتے ہیں. So the words have the power, and the words are the biggest power ever in the world. And what is my advice? My advice, you must use the power of the words with the great care. You must be very cautious by using the power of the words. You must use the words in a loving way, with a lot of love. You must console the persons. You must appreciate the person. You must motivate the persons. You must use the words in a constructive way, not in the destructive way. And you must use the words not as a bullet to hit and humiliate and harm the persons. You must use the words like a honey. You must use the words with great respect so that everyone should know that you are a great person. So with this, I finished my lecture. There was the story of my today's lecture, and tomorrow I will give my lecture on the how to help the people victim of the flood. Thank you very much.